فیصل قریشی پاکستان کے مشہور و معروف ایکٹرز اور ہوسٹ میں سے ایک ہیں۔ ان کی ڈیٹ آف برتھ 26 اکتوبر 1973 ہے۔ 2023 کے مطابق ان کی عمر تقریباً 49 سال ہے۔ جینڈر میل ہے، نک نیم فیصل ہے۔ ان کی نیشنلٹی پاکستانی ہے۔ پروفیشن ایکٹر، پروڈیوسر اور ہوسٹ ہے۔ فیصل قریشی کا برتھ پلیس لاہور، پنجاب، پاکستان ہے۔ زوڈیک سائن اسکورپیو ہے۔ ریلیجن اسلام ہے۔ باڈی ٹائپ سلم ہے۔ ہائٹ تقریباً 5 فٹ 8 انچ اور ویٹ 70 kg ہے۔ ہیئر کلر بلیک اور آئی کلر براؤن ہے۔ ان کی ہابیز میں ٹریولنگ، ریڈنگ بکس اور واچنگ موویز ہے۔ ان کی نیٹ ورتھ تقریباً $10 ملین ہے۔ اور نون فون بابا جانے ٹی وی شو، انہوں نے اپنا فلم ڈیبیو سزا فلم 1992 میں کیا اور ٹی وی ڈیبیو میسوری ڈراما 2005 میں کیا۔ ان کی سبلنگز میں برادر کا نام عمران قریشی ہے اور پیرنٹس میں فادر کا نام حابد قریشی اور مدر کا نام افشان قریشی ہے۔ میرٹل سٹیٹس میرڈ ہیں۔ وائف کا نام ثنا قریشی ہے۔ نمبر آف چلڈرن 3 ہے۔ اور فیصل قریشی پاکستان کے مشہور و معروف ایکٹرز میں سے ایک ہیں۔ ان کی فیوریٹ پلیس پاکستان ہے۔ فیوریٹ فوڈ بریانی ہے۔